अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर सुभान सईद और आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है एक्नी, जिसे उर्दू ज़ुबान में कील मुहासे भी कहा जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कील मुहासों से कैसे बचा जा सकता है, इनकी शिद्दत को कैसे कम किया जा सकता है, और इसके अलावा जो एक आम प्रॉब्लम है कि इनके निशानात जो है वो परमानेंटली रह जाते हैं। तो उन निशानात के लिए क्या किया जा सकता है कि वो निशानात जो है वो परमानेंटली वहाँ पे ना रहें और वो निशानात आए ही ना। और इसके अलावा सबसे पहले हम आते हैं कि एक्नी या कील मुहासे होते क्या हैं और ये क्यों होते हैं। एक्नी एक ऐसी बीमारी है कि जब भी किसी भी इंसान के चेहरे पे या जिस्म के कुछ हिस्सों पे जिनमें कंधे या कमर का ऊपर वाला हिस्सा आता है, इधर मुख्तलिफ़ किस्म के पिंपल्स या दाने जो हैं वो नमूदार हो जाएं और उनमें दर्द की भी शिकायत हो और उसके साथ साथ ख़ारिश की भी शिकायत हो, तो इस बीमारी को आम तौर पे एक्नी कहा जाता है या हम इसे कील मुहासे भी कहते हैं। अब हम आते हैं कि ये होती क्यों है। इंसान के जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ हार्मोन्स होते हैं, जिनमें से एक किस्म के हार्मोन्स को एंड्रोजन्स कहा जाता है। तो किसी भी इंसान में जब एंड्रोजन्स की जो मिक़दार है वो एक ख़ास हद से जो है जब बढ़ जाती है, तो कभी इम्कान होता है कि वो और मुख्तलिफ़ पेचीदगियों के साथ साथ इंसान को एक्नी का भी जो मसला है वो उसमें नमूदार कर सकते हैं। तो इसके बाद जो है हम आते हैं कि एक्नी के मुख्तलिफ़ इक़साम होती हैं और शिद्दत के लिहाज से उसकी मुख्तलिफ़ इक़साम को डिवाइड किया गया है और उसी के मुताबिक उसका इलाज जो है वो सजेस्ट किया जाता है। तो जो भी इंसान अपना एक्नी का इलाज चाहता है उसके लिए ज़रूरी है कि वो बजाय इसके कि ख़ुद कोई अद्वियात इस्तेमाल करे और उससे उसको नुकसान हो, वो अपने मुतालिका डॉक्टर के पास जाए ताकि डॉक्टर साहब जो हैं वो उसकी बीमारी की शिद्दत के मुताबिक उसको अद्वियात जो है वो दे सकें। अब इसकी अद्वियात में मुख्तलिफ़ चीज़ें आती हैं, कुछ ट्यूब्स भी या क्रीम्स भी होती हैं और इसके अलावा कुछ खाने वाली अद्वियात भी होती हैं और इनके अंदर एंटीबायोटिक्स भी होती हैं और कुछ वाइटामिन्स भी होती हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के इलाज हैं जो कि उसकी शिद्दत के मुताबिक कोई भी डॉक्टर किसी भी मरीज़ को प्रिस्क्राइब करता है या देता है। तो सबसे पहले जैसे ही किसी को भी एक्नी की शिकायत हो तो वो डॉक्टर से रुजू करे और उसकी हदायत पे अमल करें। अच्छा, अब आगे बढ़ने से पहले जो बहुत ही बुनियादी और बहुत ही ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि जो भी हामला ख़वातीन हैं या वो ख़वातीन जो हामला होने की ख्वाहिशमंद हैं और वो साथ ही साथ अपना एक्नी का ट्रीटमेंट भी करवा रही हैं, तो उनके लिए ज़रूरी है कि अगर तो वो एक्नी के ट्रीटमेंट पे हैं और बिलखसूस वो कोई ऐसी अद्वियात ले रही हैं जो कि खाने के लिए डॉक्टर ने उनको रेकमेंड की है, तो जैसे ही उनको मालूम हो कि वो हामला हैं या अगर उनको हामला होने की ख्वाहिश भी हो तो वो उसी वक्त वो जो अद्वियात एक्नी की खा रही हैं उनको तर्क कर दें। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक्नी की जो बेशतर अद्वियात हैं वो ऐसी हैं कि जिनका जो हामला ख़वातीन के अंदर जो बच्चे की डेवलपमेंट होती है उसमें बहुत अमल दखल होता है और इस बात का कभी इम्कान होता है कि अगर जो एक्नी की अद्वियात हैं बिलखसूस जो खाने के लिए दी जाती हैं उनका बच्चे की डेवलपमेंट पे असर हो और पैदाइश के वक्त जो है बच्चा मुख्तलिफ़ अमराज के साथ पैदा हो, तो इसलिए ये बहुत ही ज़रूरी बात है कि हामला ख़वातीन या वो ख़वातीन जो हामला होने की ख्वाहिशमंद हैं वो एक्नी की तमाम खाने वाली अद्वियात को तर्क कर दें और अपने डॉक्टर से रुजू करें और उनका मशवरा लें कि अब वो इसके अलावा क्या कौन सी अद्वियात इस्तेमाल कर सकती हैं या क्या तरीक़ेकार अपना सकती हैं। तो ये एक बहुत बुनियादी चीज़ थी जो मैंने ज़रूरी समझी कि बता दूँ। अच्छा, अब इसके बाद आता है कि एक्नी जो है इससे बचा कैसे जा सकता है, इसकी शिद्दत को कैसे कम किया जा सकता है। तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो इसमें है पानी का पीना या वाटर इनटेक है। आम तौर पे इंसान को पता होता है कि साल के किस हिस्से में उसको ज़्यादा एक्नी या कील मुहासों की शिकायत होती है
اور عام طور پہ جیسے ایشیا کی بات کریں تو گرمی کا جو موسم ہوتا ہے اس میں اسکن پہ آئل زیادہ آتا ہے، پسینہ زیادہ آتا ہے، تو اس میں اس کی ایکنی کی جو شدت ہے یہ بڑھنے کا بہت کبھی امکان ہوتا ہے۔ تو ویسے تو عام طور پہ تو پورا سال ہی انسان کو پانی کا جو استعمال ہے وہ زیادہ کرنا چاہیے، لیکن بالخصوص جو گرمی کا موسم ہے جس میں ایکنی یا کیل محاذ ہونے کا چانس جو ہے وہ زیادہ ہے، اس میں واٹر انٹیک یا پانی کے پینے کو بہت زیادہ کر دینا چاہیے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ 2 لیٹر پانی پی رہے ہیں اور آپ کو ایکنی کی شکایت رہتی ہے اور جو کہ گرمی کے موسم میں زیادہ ہو جاتی ہے، تو آپ کو 2 سے بڑھا کے 4 لیٹر پہ چلے جانا چاہیے پانی کی واٹر انٹیک کو۔ اور یہ بہت ہی آسان اور بہت ہی مفید جو ہے حل ہے ایکنی کا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جن حضرات کی اسکن آئلی ہے اور یا جن کو ایکنی کی کمپلین رہتی ہے، ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ جیسے ہی ان کے چہرے پہ تھوڑا پسینہ آئے یا وہ محسوس کریں کہ ان کی اسکن آئلی ہو گئی ہے، تو وہ اپنے چہرے کو اچھی طریقے سے صابن سے دھو لیں، اور اس عمل کو دن میں بار بار کیا کریں جیسے ہی ان کو محسوس ہو کہ چہرے پہ آئل آ گیا ہے یا پسینہ آ گیا ہے۔ تو یہ پانی زیادہ پینا اور چہرہ بار بار دھونا، یہ 2 بہت ہی بیسک اور بہت ہی آسان حل ہیں کہ جو ایکنی کی شدت کو بہت کم کر سکتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ہونے کو بھی کم کر سکتے ہیں۔ اور اس حد تک کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اگر ایکنی کی کمپلینٹ ہے تو آپ کو ادویات کی ضرورت ہی نہ پڑے اگر آپ پراپرلی اپنے چہرے کو بار بار دھوئیں اور ساتھ پانی کا استعمال بہت زیادہ کر دیں۔ اس کے علاوہ ایک اور جو ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ تلی ہوئی چیزیں اور کو کم کرنا اور وزن کم کرنا۔ جب انسان کا وزن بڑھتا ہے تو اس چیز کا بہت اندیشہ ہوتا ہے کہ اس کے اینڈروجنس بھی بڑھ جائیں، اور جب اینڈروجنس بڑھتے ہیں تو پھر ایکنی کا چانس بڑھ جاتا ہے۔ تو جن کو ایکنی کی کمپلینٹ ہو ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ تلی ہوئی جو چیزیں ہیں ان کا کم سے کم استعمال کریں، اور اس کے علاوہ ایکسرسائز کریں تاکہ ان کا اگر تو وزن زیادہ ہے تو وہ کم ہو سکے۔ اس سے بھی کافی مدد ہوتی ہے ایکنی کے نہ ہونے میں اور اس کی شدت کی کمی میں۔ اور اس کے علاوہ باتیں ہیں جو نشانات ایکنی کے رہ جاتے ہیں، تو اس کی سب سے جو کامن ریزن ہے، سب سے عام جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ جب ایکنی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ خارش بھی ہوتی ہے۔ تو انسان جو ہے اکثر بے دہانی میں اپنے ناخنوں کے ذریعے جب خارش کرتا ہے تو وہ جو دانے ہوتے ہیں یا کیل محاذوں کے جو پمپلز ہوتے ہیں وہ چھل جاتے ہیں، اور ان کے چھلنے کی وجہ سے وہ جو نشان ہیں وہ پرماننٹلی رہ جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو اپنے آپ کو سمجھانا ہوگا کہ میں نے جو ہے کنٹرول کرنا ہے اپنی خارش پہ، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ نہیں کنٹرول کر پاتے تو اس کے لیے آپ اپنی جیب میں رومال رکھیں یا ململ کا کپڑا رکھیں یا تھوڑا سا روئی کا جو ہے وہ حصہ رکھیں کہ جب بھی آپ کو خارش ہو تو آپ اس ململ کے کپڑے سے یا نرم رومال سے یا روئی سے جو ہے وہ خارش کر لیں، بجائے اس کے کہ آپ ناخنوں کا استعمال کریں، کیونکہ جب بھی ناخنوں کا استعمال ہوگا تو بہت چانس ہوگا کہ وہ جو دانہ ہے وہ چھل جائے اور اس کی وجہ سے پھر وہ نشان باقی رہ جائے۔ تو یہ ایک بڑی کامن چیز ہے، اس سے بھی بچا جا سکتا ہے نشانات سے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور ضروری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ایلوپیتھی کے علاوہ جو مختلف کریم یا ٹیوبس مارکیٹ میں ملتی ہیں، جن کے بقول جن کے مالکان کے بقول وہ ایکنی یا اس کے نشانات کا جو ہے وہ ٹریٹمنٹ پرووائڈ کرتی ہیں، تو جب تک آپ کو ڈاکٹر کوئی ایسی کریم ریکمینڈ نہ کرے تب تک آپ وہ استعمال نہ کریں، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ان سے فائدہ ہونے کی بجائے زیادہ تر نقصان ہوتا ہے۔ اگر آپ متواتر وہ کریم استعمال کرتے رہتے ہیں تو بڑا چانس ہوتا ہے کہ وہ اسکن کینسر کی طرف کسی بھی پیشنٹ کو لے کے جا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو وقتی طور پہ فائدہ بھی ہو جائے، لیکن اگر ہم لانگ رن میں یا مستقبل کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کریں تو ان چیزوں کا زیادہ تر فائدے کی بجائے نقصان ہی ہوتا ہے۔ تو اگر میں اپنی باتوں کو سمرائز کروں تو سب سے پہلے تو یہ کہ حاملہ خواتین یا حاملہ ہونے کی خواہش مند خواتین کو سب سے پہلے اپنی ایکنی یا کیل محاذوں کے لیے جو ادویات کھانے کے لیے وہ لے رہی ہیں ان کو بالکل جو ہے وہ روک دینا چاہیے اور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے دوبارہ۔ اس کے علاوہ پانی کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے، چہرے کو بار بار دھونا چاہیے، اس کے علاوہ وزن کم کرنا چاہیے اور تلی ہوئی چیزیں نہیں کھانی چاہیے، کم کھانی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ کہ
جو دانے ہیں ان پہ خارش ہو تو ناخن کے ذریعے سے ان کو کھرچنا نہیں چاہیے، بلکہ کسی نرم کپڑے سے ان پہ خارش کر لینی چاہیے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ایسی کریم یا ٹیوبس جو کہ ایلوپیتھی میں نہیں ہیں یا جو ڈاکٹر نے آپ کو لینے کے لیے نہیں کہا، ان سے بچیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی، اور بہت شکریہ۔